بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری امت کی تاریخ میں بڑے بڑے سنگین موڑ آئے ہیں، لیکن اس وقت یہ امت جن سنگینیوں کا سامنا کر رہی ہے تاریخ میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے. اس کی وجہ کون ہے؟ اس کی وجہ ہم، اور اس کا علاج کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کا علاج ہمارے ہاتھ میں ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اگر تم نے اللہ کی مدد کی، اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے پاؤں کو جما دے گا. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الامین وعلى آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین. برادران اسلام اور خواتین، یہ ہماری تیسری نشست ہے اس 11واں دورہ کی. اس کا عنوان تھا القواضح فی العقیدہ. پچھلی دو نشستوں میں ان عقائد پر اور ان اقوال و اعمال پر اور اعتقادات پر گفتگو ہوئی ہے جن سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور اس ضمن میں یہ بات بھی بتلائی گئی تھی کہ عقیدے میں جو خرابیاں واقع ہوتی ہیں، ان میں بعض ایسی خرابیاں ہیں جن سے انسان کے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے، یا کہ اس کے ایمان میں کمزوری ہوتی ہے، لیکن وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. اب اس آخری نشست میں ہم انشاءاللہ ان باتوں کو پڑھنے کی کوشش کریں گے کسی قدر تفصیل کے ساتھ، لیکن اس سے پہلے اجمالی طور پر وہ باتیں بتائی جا چکی ہیں. یعنی ان باتوں میں پہلی چیز ہے شرک اصغر. شرک اکبر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے، لیکن شرک اصغر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. اور ایسے ہی کفر اکبر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے، لیکن کفر اصغر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. ایسے ہی نفاق کے اکبر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے، نفاق کے اصغر سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. ان تین باتوں کے ساتھ مزید دو باتیں ہیں. ایک ہے بدعات. بدعات اگر وہ مکفرہ نہ ہو، کفر کے حد تک نہ پہنچے، اس سے بھی انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کے ایمان میں کمی اور کمزوری آتی ہے. اور اس طریقے سے گناہ اور معاصی، یہ ایسی چیزیں ہیں جن سے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے، لیکن انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. ان باتوں کو جاننا بہت ضروری ہے. آج جو زمین میں فساد برپا ہے، جس انداز سے لوگ ادنا ادنا سے بات پر ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں اور اپنے بھائیوں کا خون بہانے میں دریغ نہیں کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ان بنیادی باتوں کو نہیں جاننا ہے. ان بنیادی باتوں کو نہیں جاننے کی وجہ سے خوارج نے بہت سارے صحابہ کا خون کیا تھا. ان بنیادی باتوں کو نہیں جاننے کی وجہ سے عرصے تک ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خون کرتا رہا، اور آج بھی جو ہم مختلف شکل میں دیکھتے ہیں، ادنا ادنا سے بات پر فتویٰ لگایا جاتا ہے، یا کہ ادنا ادنا سے بات پر لوگوں کے خون بہائے جاتے ہیں، وہ ان باتوں کو نہیں جاننے کی وجہ سے ہے. تو لہذا ہمیں چاہیے دین کی بنیادی باتوں کی تعلیم حاصل کریں، علی بصیرہ اللہ عز و جل کی عبادت کریں اور زندگی گزاریں. برادران اسلام، یہاں ایک سوال آپ اٹھا سکتے ہیں، کفر کو اکبر اور اصغر میں کیوں تقسیم کیا گیا؟ شرک کو اکبر اور اصغر میں کیوں تقسیم کیا گیا؟
نفاق کو اکبر اور اصغر میں کیوں تقسیم کیا گیا، آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض اعمال کو شرک اصغر کہا، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو شرک اصغر کہیں تو ہمارے کہنے میں کیا حرج ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ اللہ ان اخوف ما خاف علیکم الشرک الاصغر، سب سے جس بات پر سب سے زیادہ میں تم پہ ڈرتا ہوں وہ شرک اصغر ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرک کو شرک اصغر کہتے ہیں تو اس کا مطلب اس کے مقابل میں دوسرا شرک شرک اکبر ہے، تو پھر اس کے کہنے میں حرج کیا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے، اہل علم نے ان سارے کے سارے مسائل کو دیکھا کہ وہ چیزیں جنہیں قرآن و حدیث میں کفر کہا گیا ہے لیکن کفر اکبر تک وہ پہنچ نہیں پا رہی ہیں، کفر تو کہا لیکن کفر اکبر تک نہیں پہنچے، یا کہ شرک ہے لیکن شرک اکبر تک نہیں پہنچے، تو کہا گیا یہ وہ چیز ہیں کہ جو کفر اکبر اصغر ہیں یا کہ شرک اصغر ہیں۔ اور یہ آپ جان لیں، کسی چیز کو اصغر کہنے سے یہ مطلب نہیں کہ وہ معمولی چیز ہے، کفر کو اصغر کہنے سے، شرک کو اصغر کہنے سے یا نفاق کو اصغر کہنے سے یہ مطلب نہیں کہ معمولی چیز ہے آپ اس کا ارتکاب کر لیں، بلکہ یہ بھی خطرناک ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو کفر اکبر، شرک اکبر اور نفاق اکبر کا ذریعہ بن سکتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں یہ کبائر میں ضرور ہیں، جب یہ کبائر میں ہیں تو پھر کبائر سے اجتناب بھی ضروری ہے۔ تو اب ہم ان باتوں کا ذکر کریں گے کہ جن کے ارتکاب سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے لیکن اس کے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے۔ تو اس میں سے پہلی چیز جو ہے شرک اصغر ہے۔ شرک اصغر کی تعریف کیا ہے؟ ہر وہ معصیت جس کا نام شریعت میں شرک ہے لیکن وہ شرک اکبر تک وہ گناہ یا وہ معصیت پہنچتی نہیں ہے۔ اس کا حکم یہ ہے کہ شرک اصغر حرام ہے، ایمان میں کمی کے باعث ہے اور شرک اکبر تک کا ذریعہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اخوف ما خاف علیکم الشرک الاصغر، مجھے تم پر سب سے زیادہ ڈر شرک اصغر پر ہے۔ پوچھا گیا وہ کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ریا ہے۔ شرک اصغر کی اہل علم نے تین تقسیم کی ہے، ایک ہے شرک خفی، دوسرا ہے شرک بالالفاظ، تیسرا ہے شرک بالافعال۔ شرک خفی کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تعلق نیات اور ارادے سے ہے۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا کہ ایک انسان نماز میں کھڑا ہوتا ہے اور اپنے حساب سے نماز پڑھتا ہے، لیکن جہاں دیکھا کوئی اس کو دیکھ رہا ہے، کوئی اس کو تاک جھانک رہا ہے، پھر اپنے نماز کو سنوارنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ چیز کیا ہے؟ شرک خفی میں داخل ہے۔ اور اس طریقے سے شرک الفاظ کیا ہے کہ جیسے کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قسم کھائے، من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جس نے غیر اللہ کی قسم کھائی اس نے شرک کیا۔ کوئی کعبے کی قسم کھاتا ہے، کوئی رسول کی قسم کھاتا ہے، کوئی زندگی کی قسم کھاتا ہے، کوئی جسم کے اعضاء میں سے کسی عضو کی قسم کھاتا ہے، کوئی کسی اپنے بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کر اس کی قسم کھاتا ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو شرک کے اصغر کے دائرے میں ہیں۔ اور اسی طریقے سے شرک بالافعال، شرک بالافعال کا مطلب کیا ہے کہ جیسا کہ تعویذ لٹکانا ہے یا ایک بدفعلی لینا ہے، یہ ساری ایسی چیزیں ہیں جو شرک کے اصغر کے دائرے میں ہیں۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ تعویذ لٹکانا یا ایک بدفعلی لینا، یہ وہ چیزیں ہیں جن کو شرک اصغر کہا گیا ہے، اہل علم نے شرک اصغر کہا ہے۔ لیکن یاد رکھ لیں، یہ شرک اصغر کب ہیں؟ یہ شرک اصغر اس وقت ہے جب انسان یہ سمجھے کہ حقیقت میں اللہ عز و جل ہی سبب ہے لیکن یہ اس کے لیے ذریعہ ہے، تب یہ شرک اصغر ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھے یہ تعویذ ہی مجھے نفع پہنچائے گا، تعویذ ہی مجھے نقصان پہنچائے گا، یا جو کڑا میں پہنا ہوں یا جو دھاگا میں پہنا ہوں اس کے اندر نفع اور نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے، پھر وہ شرک اصغر نہیں شرک اکبر ہے، کیونکہ اس نے اس دھاگے کو، اس کڑے کو، اس تعویذ کو نافع اور زار سمجھا ہے۔ لیکن اگر یہ سمجھے نفع دینے والا اللہ ہے، نقصان پہنچانے والے اللہ ہے، شفا دینے والا اللہ عز و جل ہے، یہ دھاگا یہ کڑا صرف ایک ذریعہ ہے، تو
ایسی صورت میں شرک اصغر ہے. شرک اصغر اس لیے کہ اللہ عز و جل نے اس کو ذریعہ نہیں بنایا ہے. مثلا بیمار کے علاج کے لیے کچھ حسی ذریعے ہیں, کچھ شرعی ذریعے ہیں. حسی ذریعہ کیا ہے؟ دوا آپ استعمال کریں, انجیکشن آپ لیں, یہ ہے حسی ذریعہ. اور شرعی ذریعہ یہ ہے کہ آپ پرانی آیات کو پڑھ کے دم کریں, دعائیں پڑھ کے دم کریں, یہ شرعی ذریعہ ہے. لیکن کڑا پہننا, دھاگا پہننا یا کہ تعویذ لٹکانا نہ شرعی سبب ہے اور نہ حسی سبب ہے. تو لہذا عموماً تعویذ لٹکانا ہو, کڑا پہننا ہو, دھاگا باندھنا ہو, یہ ساری کی ساری چیزیں شرک اصغر ہیں. لیکن اگر انسان اسی کو سمجھے کہ یہی نفع دے رہا ہے, یہی نقصان دے رہا ہے, پھر یہ چیز کیا ہے؟ شرک اکبر میں داخل ہے. اب یہاں سے ایک سوال اٹھتا ہے, جیسا کہ بعض لوگوں نے پوچھا کہ اگر ہم کسی مسجد میں جاتے ہیں, وہاں لوگ دھاگے باندھے ہوئے ہیں, کڑے پہنے ہوئے ہیں, کیا ہم ان کے پیچھے نماز پڑھیں؟ تو اصل تو یہ ہے کہ شرک اصغر ہے. جب شرک اصغر ہے تو اس کے تو مسلمان ہے, وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوا, اس کے پیچھے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو معلوم ہو کہ اس کو وہ حقیقی معنی میں نافع اور ضار سمجھتا ہے, اسی میں نفع اور نقصان ہے, پھر وہ شرک اکبر کا مرتکب ہے. اور جو شرک اکبر کا مرتکب ہے اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی چاہیے. تو اگر اس طریقے سے یہ ہے شرک اصغر, تو شرک اصغر سے ایمان میں خلل واقع ہوتا ہے, کمی ہوتی ہے, کمزوری پیدا ہوتی ہے, لیکن انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. اب یہ آپ جان لیے کہ شرک اصغر کی تین قسمیں ہیں. یہ ایک شرک خفی, دوسرے الفاظ کے شرک, جیسے غیر اللہ کے نام سے قسم کھانا, یا ہے کہ کسی چیز میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شامل کرنا. جیسا کوئی کہے اگر اللہ نہیں چاہتا اور آپ نہیں چاہتے, یہاں آپ نے اللہ کے ساتھ اور کو شامل کر دیا. کہنا چاہیے اگر اللہ نہیں چاہتا پھر آپ نہیں چاہتے, اگر اللہ کی مدد نہیں ہوتی پھر آپ کی مدد نہیں ہوتی. اگر کہ اللہ کی مدد نہیں ہوتی اور آپ کی مدد نہیں ہوتی, پھر یہ چیز کیا ہے؟ شرکیہ الفاظ میں ہے, شرکیہ اصغر میں ہے. اور اس طریقے سے شرکیہ افعال, وہ شرک اس کا افعال سے تعلق ہے, جیسے تعویذ لٹکانا ہے یا ایک بتفالی لینا ہے. بتفالی کو عربی میں تطیر کہتے ہیں, طائر پرندہ سے کہتے ہیں. بتفالی کو تطیر کیوں کہتے ہیں؟ پہلے زمانے میں جب اس کام کا آغاز ہوا تو جاہلیت میں مشرکین پرندے کو اڑاتے تھے. پرندہ اگر دائیں جانب گیا سوچتے آج ہمارا کام ہونے والا ہے, آگے بڑھتے. پرندہ اگر بائیں جانب اڑا تو سوچتے آج کام ہونے والا نہیں, تو رک جاتے. چونکہ بتفالی کا آغاز پرندے سے لیا گیا اس لیے اس کا نام طائر سے تطیر لیا گیا. لیکن اس کے بعد بتفالی کا دائرہ پرندے سے آگے بھی بڑھ گیا, یہاں تک کہ ایسا انسان جس کو انسان ناپسند کرتا ہے, اگر وہ کسی کام کے لیے نکلا, وہ نظر آئے تو واپس آ جاتا, فلاں انسان نظر آیا میرا کام ہونے والا نہیں ہے. ایسا ہی بلی سامنے سے آ گئی, کہا میرا کام ہونے والا نہیں ہے. یا پیچھے سے کوئی آواز دے جس کو وہ ناپسند کرتا ہو, کہے گا میرا آج کام ہونے والا نہیں ہے. حتیٰ کہ لوگوں نے دنوں سے بتفالی لی کہ چار شنبے کے روز کام نہیں کیا جائے, مہینوں سے بتفالی لی کہ سفر کے مہینے میں کام نہیں کیا جائے. یہ سب بتفالی کی مختلف صورتیں ہیں. تو لہذا بتفالی یہ شرک اصغر کے اندر داخل ہے, اس سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. اس کی تفاصیل جو ہے توحید کی کتابوں میں موجود ہے. اب اس کے بعد دوسری چیز ہے کفر اصغر. کفر اصغر کسے کہیں گے؟ یہ ہر وہ فعل, ہر وہ کام ہے جس کو شریعت میں کفر کہا گیا ہے لیکن کفر اکبر کے مرتبہ کو یہ نہیں پہنچا. کفر تو کہا گیا ہے لیکن کفر اکبر کے مرتبے کو یہ فعل پہنچتا نہیں ہے. یہ بھی حرام ہے, عظیم گناہ ہے, لیکن اس سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. جیسا کہ کفر نعمت, کفر نعمت ناشکری. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے تعلق کو کہا عید کے موقع پر, تصدقن یا معشر النساء, اے عورتوں کی جماعتیں تم صدقہ کثرت سے کیا کرو. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ تم شوہروں کے ساتھ کفر کرتے ہو. تکفرن بالعشیر, شوہروں کے ساتھ کفر کا مطلب کیا ہے؟ ناشکری کرتے ہو. تو کیا لفظ کفر کا استعمال ہوا یہاں؟ کفر کس معنی کے اندر ہے؟ ناشکری کے معنی میں ہے.
تو ناشکری سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا، لیکن یہ بھی کفر اصغر میں داخل ہے، اس سے ایمان میں کمی اور کمزوری ہوتی ہے۔ جیسا کہ وہ حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے میدان میں نماز پڑھائی، صبح کی نماز۔ حدیبیہ کے میدان میں نماز پڑھانے کے بعد آپ لوگوں کے جانب متوجہ ہوئے اور کہا، هل تدرون ماذا قال ربكم، کیا تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے رب نے کیا کہا؟ صحابہ نے کہا، اللہ و رسول عالم، اس کا علم اللہ کو اور اس کے رسول کو ہے۔ یہ آپ جان لیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہیں گے اللہ و رسول و عالم، لیکن اب اگر آپ کو پوچھا جائے نہیں معلوم، آپ کہیں گے اللہ و عالم، اب نہیں کہیں گے اللہ و رسول و عالم۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا، اصبح عبادی مؤمن و کافر، میرے بندے صبح کیے ان میں سے بعض مومن رہے اور بعض کیا ہوئے؟ کافر ہو گئے۔ بعض مومن رہے، بعض کافر ہوئے۔ جنہوں نے کہا کہ رات کو جو بارش ہوئی تھی، مطرنا بفضل اللہ و رحمتی، اللہ کے فضل اس کے رحمت سے ہمیں بارش ملی، وہ اس پر ایمان لائے، ستاروں کا انہوں نے انکار کیا۔ اور جنہوں نے کہا مطرنا بنوع کذا و کذا، فلاں ستارے کی وجہ سے ہمیں بارش ہوئی، تو وہ شخص جو ہے وہ میرے ساتھ انہوں نے کفر کیا اور ستاروں پر وہ ایمان لائے۔ تو یہ چیز ناشکری کی علامت ہے۔ تو ایسا کہ آپ دیکھتے ہیں دیہات میں، دیکھتے ہیں لوگ کہتے ہیں فلاں ستارہ طلوع ہوا ہے، آج بارش ہوگی، تو گیا بارشوں کو ستاروں سے جوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ چیز کیا ہے؟ کفر اصغر ہے۔ تو یہ اس صورت میں ہے جو یہ سوچے کہ فلاں ستارے کے نکلنے کی وجہ سے اللہ نے بارش برسائی، لیکن اگر یہ کہے فلاں ستارے نے بارش برسائی ہے، پھر یہ کفر اکبر ہے۔ اس چیز کو فرق کرنے کی کوشش کریں۔ اور اسی طریقے سے کفر اصغر میں یہ ہے، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے لڑنا، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کو گالی دینا۔ تو حدیث شریف میں اس کو کہا گیا ہے کہ مسلمان کا مسلمان سے لڑنا، مسلمان کا مسلمان کو گالی دینا، گالی دینا فسوق اور لڑنے کو قتال کہا گیا ہے۔ لیکن یہ کفر اصغر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جہاں دو فرقوں کی لڑائی کا ذکر کیا، انہیں مومن کے نام سے یاد کیا، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، اگر مومن کے دو جماعت آپس میں لڑیں، تو لڑنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کا نام مومن رکھا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مومن جب آپس میں لڑیں گے، تو لڑنے کی وجہ سے کفر اکبر میں داخل نہیں ہوئے، وہ کفر اصغر ہی میں ہیں۔ تو قتالہ کفرن جو حدیث میں ہے، اس کفر سے مراد کفر اصغر ہے اس آیت کی وجہ سے۔ اور اسی طریقے سے کسی کے نسب میں تانا دینا، یا ایک میت پر نوحہ خوانی کرنا، کسی کے نسب پر تانا زنی کرنا، یہ نسب خراب ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، اس طریقے سے، یا ایک کسی میت پر نوحہ خوانی کرنا، تو یہ چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اثنتانی فی الناس ام بہما کفر، کہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ کفر میں پہنچ چکے۔ یا کفر سے مراد کفر اکبر نہیں، بلکہ کفر اصغر ہے۔ تو گئے اس طریقے سے شرک میں اکبر بھی ہے، اصغر بھی ہے۔ اکبر نواقض ایمان میں ہے، لیکن اصغر نواقض ایمان میں نہیں ہے۔ اور اس طریقے سے شرک میں اکبر بھی ہے، اصغر بھی ہے۔ اکبر ناقض ایمان ہے اور اصغر ناقض ایمان نہیں ہے، مگر ایمان میں کمی ضرور ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد نفاق میں آئیے۔ نفاق کے دو قسمیں ہیں، نفاق کے اعتقادی، نفاق کے عملی۔ یہ کہ نفاق اعتقادی یعنی عقیدے میں نفاق، اس کو کہتے ہیں نفاق کے اکبر، اور دوسرا ہے نفاق کے عملی، اسے کہتے ہیں نفاق کے اصغر۔ نفاق اعتقادی تو کفر سے بھی بڑا جرم ہے، اس کی سزا کفر سے کہیں زیادہ ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار۔ لیکن نفاق اصغر جو ہے، اس کو نفاق کے عملی کہتے ہیں، یہ اس سے ایمان میں کمی ہوتی ہے، لیکن دائرہ اسلام سے انسان خارج نہیں ہوتا ہے۔ مطلب اس کی تعریف یہ ہے کہ منافقین کے اعمال میں سے ہر وہ عمل جو کفر کے حد کو نہ پہنچے، سینے میں ایمان کے باقی رہنے کے ساتھ۔ جیسا کہ کوئی بات کرے تو جھوٹ کہے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، امانت تو امانت میں خیانت کرے، یا کہ نماز پڑھتا ہے لیکن سستی وستی کرتا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو نفاق کے عملی ہیں۔ اس کو جو آسان نہ سمجھیں، دائرہ اسلام سے ان سے انسان خارج تو نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ بھی جو ہے حرام ہے، اور نفاق کے اکبر تک انسان کو پہنچا سکتے ہیں۔ تو گویا اس سے یہ بات معلوم ہوئی
کہ ہمیں کسی پر فتویٰ دینے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. لوگ دیکھتے فلاں نے جھوٹ کہہ رہے تم منافق ہو گئے, فوراً فتویٰ تم منافق ہو گئے, کسی سے آپس میں جھگڑا کیا رہے تم تو منافق ہو گئے. منافق کی خصلت بیان کی گئی ہے, اس سے انسان وہ منافق نہیں ہوتا ہے جس منافق کا ذکر قرآن مجید میں ہے, جس سے انسان کفر کے دائرے میں پہنچتا ہے. کیونکہ اس طریقے سے شرک اصغر, کفر اصغر اور نفاق کی اصغر, یہ وہ چیزیں ہیں جس سے انسان کیا ہے دائرے اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے, لیکن اس کے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے بدعات, بدعات کی بہت ساری قسمیں ہیں. ہم نے پہلے ہی درس میں نشست میں کہا کوئی مہینہ ایسا نہیں گزرتا اس امت پر جس میں اس امت نے کسی بدعت کا ایجاد نہیں کیا ہو. آپ کیلنڈر اٹھا کے دیکھیے, آج فلاں کا عرس, کل فلاں کا عرس, آج فلاں کی یاد, کل فلاں کی یاد, یہ جشن وہ جشن, نئی نئی بدعات کو ایجاد کیا گیا ہے. اور انہی بدعات کو جیسے عقیدے میں خلل واقع ہوتا ہے, ان بدعات میں سے جیسا کہ اس کتاب میں جو کتاب آپ کے ہاتھوں میں ہے مذکور ہے کہ جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر جو جشن ہے, یہ ہے کہ رجب کی 27ویں تاریخ میں شب معراج کے نام سے جشن ہے, یہ ہے کہ اس طریقے سے شعبان کی 15ویں رات میں جو شب برات کے نام سے جشن ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں, بدعات ہیں, دین میں ان کے کوئی اصل موجود نہیں ہے. اور بدعت کی تعریف یہ ہے کہ اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے یا ایک ثواب حاصل کرنے کے لیے کوئی جو ہے عبادت, کوئی کام کرنا, اس کو جو ہے بدعت کہتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس سے انسان دائرۂ اسلام سے خارج تو نہیں ہوگا, لیکن اگر ان جشنوں میں کوئی ایسا کام کیا جائے کہ جس سے جو کفر تک پہنچے پھر اس سے کفر کا حکم لگایا جائے گا. مثلاً کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر جشن مناتے ہیں, یہ بدعت ہے. بدعت اس لیے ہے نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, نہ آپ نے اس کا حکم دیا, نہ آپ کے صحابہ نے کیا, نہ قرون فاضلہ میں اس قسم کا عمل پایا جاتا تھا. لیکن اگر کوئی کر رہا ہے, اس میں بس سیرت کی کتابیں پڑھ رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال سنا رہے ہیں, تو یہاں تک ہم اس کو بدعت کہیں گے کہ شرک یہ جو ہے بدعات ہیں جو ابھی جو ہے کفر اصغر کے اندر ہی داخل ہے, کفر اکبر میں نہیں آیا. لیکن اگر ان محفلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا جائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگا جائے, تو ایسی صورت میں یہ چیز کیا ہے, کفر کے درجے میں یہ چیز داخل ہو جاتی ہے. تو گویا ہر چیز میں تفصیل کیجئے, بغیر تفصیل کو جانے ہوئے ہمیں جو حکم نہیں لگانی چاہیے. تو گویا یہ ہے بدعات کے مسائل, اور بدعات انتہائی گھناونے ہوتے ہیں. بعض بدعات ایسے ہیں جو فسق کے درجے میں ہیں, اور بعض بدعات ایسے ہیں جو کفر کے درجے میں ہیں. تو گویا اس کا جو ہے خیال رکھنا چاہیے, ہر بدعت پر ہمیں حکم نہیں لگانے چاہیے. بدعت اگر کفر کے درجے میں ہے تو پھر انسان دائرۂ ایمان سے خارج ہو گیا, اگر بدعت فسق کے درجے میں ہے تو وہ دائرۂ ایمان ہی میں ہے, مگر اس کے ایمان میں کمی اور خلل واقع ہوتا ہے. اب اس کے بعد معاذ سامعین کرام, گناہ اور معصیتوں کا عمل ہے. گناہ اور معصیت یعنی اللہ عز و جل کے حکم کو نہ ماننا, اس کے نام گناہ ہے. اللہ عز و جل کے حکم کو نہ ماننا, اللہ نے کہا یہ کرو آپ نہیں کرتے ہیں, اللہ نے کہا یہ نہ کرو اور آپ کرتے ہیں, اسی کا نام گناہ ہے. یہ جو گناہ ہے, اللہ عز و جل نے اپنی رحمت سے گناہوں کے دو تقسیم کی, ایک وہ ہے جن کو کبائر کہا جاتا ہے, اور دوسرے وہ ہے جن کو صغائر کہا جاتا ہے. اور یہ بھی اللہ عز و جل کی اس امت پر رحمت ہے کہ بہت سارے اعمال سے صغائر معاف ہو جاتے ہیں, جیسا کہ حدیث میں ہے الصلوات الخمس والجمعۃ الى جمعہ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا استنبت الکبائر, پانچوں نمازیں رمضان سے رمضان, جمعہ سے جمعہ درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ ہیں اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے. تو گویا اس طریقے سے جو صغائر ہیں نیک اعمال سے معاف ہو جاتے ہیں. ان الحسنات یذہبن السیئات, بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. اور یہ بھی اللہ عز و جل کا فضل ہے کہ اگر آپ کبائر سے بچ جائیں اس سے بھی صغائر مٹ جاتے ہیں. ان تستنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم, اگر تم ان کبائر سے بچ جاؤ جس سے تمہیں روکا جاتا ہے, ہم تمہارے صغائر کے گناہوں کو ہم مٹا دیں گے. تو کوئی اللہ کا کہ ان تستنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم, وہ قرآن بھی گناہوں کی دو تقسیم کر رہا ہے,
چند وہ گناہ ہیں جو کبائر ہیں اور چند وہ ہیں جو صغائر ہیں. تو گویا کبائر سے بچنا صغائر کے لیے کفارہ ہے, یہ جو نیک اعمال ہیں ان سے صغائر کے لیے کفارہ ہے. یہ جو روزے ہیں جیسا کہ ذوالحجہ کے 9 تاریخ کا جو روزہ ہے, ذوالحجہ کا جو 9 تاریخ کا روزہ ہے یہ 2 سال کے گناہوں کے لیے کفارہ ہے, اور ایسے عاشورہ کا جو روزہ ہے وہ 1 سال کے گناہ کے لیے کفارہ ہے. یہ جو کفارے ہیں یہ سارے کے سارے کفارے کس کے لیے ہیں؟ صغائر کے لیے ہیں. لیکن جہاں تک کبائر کی بات ہے, کبائر کے لیے کبائر کی 2 قسم ہیں. ایک وہ کبائر ہیں جن کا تعلق اللہ عز و جل کے حقوق سے ہیں, دوسرے وہ کبائر ہیں جن کا تعلق انسانوں کے بندوں کے حقوق سے ہیں. اگر ان کبائر کا تعلق اللہ عز و جل کے حقوق سے ہیں تو اس کے لیے 3 چیز چاہیے. ایک اس توبہ کے لیے 3 شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نادم ہوں توبہ کرتے ہوئے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اس جب آپ توبہ کریں اس گناہوں کو آپ چھوڑیں, ایسا نہیں کہ شراب بھی پی رہا ہے اور زبان سے توبہ توبہ کہہ رہا ہے. اور تیسری چیز یہ ہے عزم کریں دوبارہ آپ کو کرنا نہیں ہے. اگر ان گناہوں کا تعلق بندوں سے ہے ان 3 شرطوں کے ساتھ, 4th شرط یہ ہے کہ اگر آپ اس کے کسی حق کو لیے ہیں اس کو آپ واپس کر دیں. اس کا پیسہ آپ نے لیا ہے, پیسہ آپ واپس کر دیں. آپ نے اسے گالی دی ہے, اس کے عزت پر آپ نے حملہ کیا ہے, اس پر چوٹ آپ نے لگایا ہے, تو آپ اس سے معافی مانگ لیں. تو گویا اس طریقے سے چوتھی شرط بھی اس کے ساتھ ہے. تو کبائر کے تعلق سے یہ ہے کہ وہ انسان جو شرک کے علاوہ دیگر کبائر کا مرتکب, شرک بھی کبائر میں ہے, شرک کے علاوہ دیگر کبائر کا مرتکب ہے, اس انسان کے لیے یہ ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کے لیے معافی ہے. اگر وہ توبہ کے بغیر مر جاتا ہے تو اللہ عز و جل کی مشیت کے تحت ہے, اللہ تعالیٰ چاہے تو اسے معاف کر دے اور جنت میں داخل کر دے, اور اگر اللہ عز و جل چاہے اسے جہنم میں بھیجے وہ اپنی سزا پائے, پھر اس کے بعد کہاں جائے ہو؟ جنت میں جائے. تو کبائر کے تعلق سے یہی اہل سنت والجماعت کا موقف ہے. تو گویا جو گناہ ہے معاصی ہے ان کے تعلق سے یہ ہے کہ ان سے بھی ایمان میں کمی اور کمزوری واقع ہوتی ہے, لیکن اس کی وجہ سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. تو گویا اس طریقے سے ہمیں جان لیے کہ نواقص کی 2 قسمیں ہیں. ایک وہ نواقص ہے جن سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے, اور دوسرے وہ نواقص ہیں جن سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے لیکن اس کے ایمان میں کمی اور کمزوری ہوتی ہے. وہ اعمال جن سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے اس کا تعلق کفر اکبر سے ہے, شرک اکبر سے ہے, نفاق کے اکبر سے ہے, اور یہ قولاً بھی ہوتا ہے, فعلاً بھی ہوتا ہے, اعتقاداً بھی ہوتا ہے, اور شکاً بھی ہوتا ہے. اور جہاں تک ایسے اعمال جن سے انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے لیکن اس کے ایمان میں کمی اور کمزوری ہوتی ہے, تو اس کا تعلق شرک اصغر سے ہے, کفر اصغر سے ہے, نفاق اصغر سے ہے, بدعات مفسقہ سے ہے, مکفرہ نہیں, بدعات مفسقہ, ایسے بدعات جس سے انسان فاسق ہوتا ہے, اور وہ گناہ اور معاصی ہے جو شرک کے علاوہ ہیں. تو گناہ اور معاصی سے چیز ہوتی ہے. تو برادران اسلام ان تفاصیل سے آپ جان لیے ہوں گے کہ اہل علم نے اس قدر محنت کی ہے اور اس شریعت کو کتنے اچھے صاف اور ستھرے انداز میں ہمارے سامنے پیش کیا ہے. یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جن کا جاننا ہر انسان کے لیے ضروری ہے تاکہ اس کی روشنی میں وہ زندگی گزار سکے, اور ان چیزوں کو نہیں جاننے کی وجہ سے آج آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کس انداز سے کھلبلی بچی ہوئی ہے, اور کس انداز سے یہ امت انتشار کا شکار ہے, اور کس انداز سے اس امت کا ایک فرقہ دوسرے فرقے کے خون کو اپنے لیے مباح سمجھا ہوا ہے, دوسرے فرقے کے جان و مال کو اپنے لیے مباح سمجھا ہوا ہے. اگر یہ بنیادی باتیں جان لیں تو انسان علی وجہ البصیرہ اپنے رب کی عبادت کرے گا. تو یہ وہ باتیں ہیں جنہیں اس کتاب میں سوال نمبر 17 سے بیان کیے گئے ہیں. سوال نمبر 17 میں یہ ہے, وہ خرابیاں کیا ہیں جو کفر میں داخل نہیں کرتی لیکن ایمان میں کمزوری و کمی کا باعث بنتی ہیں؟ وہ خرابیاں کیا ہیں جو کفر میں داخل نہیں کرتی لیکن ایمان میں کمزوری و کمی کے باعث بنتی ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے, ایسا انسان جہنم اور اللہ کے غضب سے محفوظ نہیں رہ سکتا لیکن وہ کافر نہیں ہوگا. دونوں میں فرق ہے.
جہنم میں جانا الگ, کافر ہونا الگ. کافر ہو گیا تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا, اگر کافر نہیں ہوا اپنی سزا پا کر پھر وہ جنت میں داخل ہوگا. اس کی مثالیں ہیں جیسے زنا, جب آدمی کا ایمان ہے کہ وہ حرام ہے, اسے حلال بھی نہیں سمجھا, حرام جانتا ہے حلال نہیں جانتا, بلکہ یہ جان کر زنا کرتا ہے کہ نافرمان ہوگا, تو ایسا شخص کافر نہیں ہوگا بلکہ نافرمان و گنہگار ہوگا, لیکن اس کا ایمان ناقص ہوگا اور یہ گناہ اس کے عقیدے میں خرابی کا باعث ہوگا, لیکن دائرہ ایمان سے خارج نہیں ہوگا. ایک انسان زنا کرتا ہے, اسے حلال نہیں سمجھتا ہے, تو زنا کی وجہ سے وہ گنہگار ہے, فاسق ہے, لیکن وہ کافر نہیں ہوگا. ایک انسان زنا نہیں کرتا ہے لیکن کہتا ہے زنا حلال ہے, تو کافر ہے, دائرہ اسلام سے خارج ہے. ہاں اگر وہ زنا کے حلال ہونے کا اعتقاد رکھتا ہے تو کافر ہو جائے گا, اور ایسے ہی اگر کہے کہ چوری کرنا حلال ہے یا اس جیسے دوسرے گناہ تو کافر ہو جائے گا, اس لیے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزوں کو حلال سمجھا ہے. اور ایسے ہی غیبت کرنا, یہ بھی قبائل میں سے ہے, چگلی کھانا, والدین کی نافرمانی کرنا, سود کھانا وغیرہ گناہیں دین و ایمان کو کمزور کرنے والی ہیں. اور ایسے ہی بدعتیں جو معصیت کے کاموں سے زیادہ سخت ہیں, دین کے اندر بدعت ایمان کی کمزوری کا سبب ہے, اور جب تک اس میں شرک کا وجود نہ ہو انسان اس سے مرتد نہیں ہو سکتا. اب چند مثالیں اور بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں جیسے قبروں پر تعمیر کی بدعت, قبر پر تعمیر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, لیکن پچھلے زمانوں میں جب لوگ اسلام سے دور ہوتے گئے قبروں پر تعمیر کا سلسلہ جاری ہوا. یعنی جیسے قبر پر مسجد یا قبہ بنائے تو یہ بدعت ہے جو دین میں خرابی پیدا کرتی ہے اور ایمان کمزور کرتی ہے, اور یہ اس صورت میں جب قبر پر مسجد یا قبہ بنانے والا اللہ کے ساتھ کفر کے جواز کا اعتقاد نہ رکھتا ہو اور نہ مردوں کو پکارنے, ان سے فریاد رسی کرنے, ان کے لیے نظر و نیاز کا قائل ہو, بلکہ وہ اپنے اس فعل سے ان کی عزت و احترام کا خیال رکھتا ہو, ایسی صورت میں یہ کام کفر نہیں ہے بلکہ دین میں خراب کرنے والی بدعت ہے. آج قبہ بنا رہا ہے لیکن یہ سوچتا ہے کہ ان کے احترام میں بنا رہا ہوں, یہ نہیں کہ ان کو پکارنا ہے, ان سے فریاد کرنا ہے, ان کے لیے نظر و نیاز یہ عقیدہ نہیں ہے, تو اس سے وہ کافر نہیں ہوگا. بدعت کی بعض مثالیں کیا ہیں؟ مثال دے رہے ہیں ربیع الاول کی 12ویں تاریخ کے کچھ لوگ محفل عید میلاد النبی کے نام سے محفل منعقد کرتے ہیں, تو یہ کام بدعت ہے. نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور نہ ہی صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اور نہ آپ کے خلفائے راشدین نے ایسے کیا ہے اور نہ دوسری و تیسری صدی والوں نے کیا ہے, بلکہ یہ دین میں ایک نئی ایجاد کردہ بدعت ہے. بدوی یا عبد القادر جیلانی وغیرہ کی محفل میلاد منعقد کرنا, میلاد کی محفل منعقد کرنا ان بدعتوں اور غلط کاموں میں سے ہے جو عقیدے میں خرابیاں پیدا کرتے ہیں, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے. شر الامور محدثاتها وكل بدعة ضلالة, سب سے برا کام نئے نئے ایجاد کردہ کام ہے, ہر بدعت گمراہی ہے. اور ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد, جس کسی نے ہمارے اس دین میں نئی چیز پیدا کی جو دین میں سے نہیں ہے تو مردود ہے. اور اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد, جس نے کوئی ایسا کام کیا جو ہمارے طریقے پر نہیں ہے تو مردود ہے. نیز آپ نے فرمایا تم لوگ نئے ایجاد شدہ کاموں سے بچو, اس لیے کہ دین میں ہر نئی ایجاد کی گئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. اس کے بعد یہ کہتے ہیں کفریہ بدعتیں کیا ہیں, یعنی بعض بدعات ایسے ہیں جو کفر تک انسان کو پہنچا دیتی ہیں. بدعتیں دین میں ان خرابیوں میں سے ہیں جو کفر سے کم درجہ کی ہیں, بشرطے کہ ان میں کفریہ کام نہ ہو. رہا محفل میلاد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنا, آپ سے فریاد رسی کرنا اور مدد طلب کرنا, تو یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. اور ایسے ہی ان کا پکارنا یا رسول اللہ ہماری مدد فرمائے, مدد مدد یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ ہماری فریاد رسی کریں, یا ان کا یہ اعتقاد رکھنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے ہیں یا آپ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم ہے, جیسے بادشاہوں کا علی حسن اور حسین رضی اللہ عنہم کے بارے میں یہ اعتقاد کہ انہیں غیب کا علم ہے, یہ تمام چیزیں شرک اور دین سے ارتداد ہے, خواہ محفل میلاد میں ہو یا میلاد میں نہ ہو. اور ایسے ہی بعض رافضیوں کا یہ کہنا کہ ان سبھی 12 اماموں کو غیب کا علم ہے, یہ کفر و ضلالت اور دین اسلام سے ارتداد ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله, آپ کہہ دیجئے کہ زمین اور آسمانوں میں غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. لیکن محفل میلاد میں صرف سیرت نبوی کا پڑھنا, آپ کے پیدائش کے وقت اور آپ کے غزوات میں واقع شدہ واقعات پڑھنا, اور اس جیسے وہ تمام چیزیں جو ان کے محفلوں و دعوتوں میں ہوتی ہیں
تو یہ بدعت ہے جو دین میں کمی پیدا کرتی ہیں لیکن یہ دین کے مناقض نہیں ہیں. اور ایسے ہی چھوت چھات اور بدشگنی کے تعلق سے لکھتے ہیں, یہ بھی کفرے, یہ بھی جو ہے اسر کے اصغر میں ہے. بدعتوں میں ایک بدعت وہ ہے جو بعض نادان لوگ ماہ سفر کے بارے میں اعتقاد رکھتے ہیں کہ اس مہینے میں سفر نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ اس مہینے میں سفر نامی ایک کیڑا ہوتا ہے جو پیٹ کو تکلیف دیتا ہے. یہ لوگ اس سے بدشگنی لیتے ہیں, یہ جہالت و گمراہی ہے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے, لا عدوا ولا طیرا, نہ چھوت چھات ہے اور نہ بدشگنی ہے. اس لیے چھوت چھات بدشگنی کا اعتقاد رکھنا اور نشتروں یعنی ستاروں یا غون شیطان سے تعلق قائم رکھنا یہ تمام ان جاہلی کاموں میں سے ہے جو دین میں خرابیوں کا باعث ہے. اب اس کے بعد چھوت چھات کے بارے میں کہتے ہیں, ہمارے معاشرے میں بھی یہ بات ہے, بعض امراض متعدی ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اللہ عز و جل نے بعض امراض میں خاصیت رکھی ہے, ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتی ہے. لیکن ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ بعض امراض ایسے ہیں جو بعض لوگوں میں منتقل ہوتی ہیں اور بعض میں منتقل نہیں ہوتی ہیں. تو گویا اس کے تعلق سے ہمارا عقیدہ یہ ہونا کہ یہ اللہ کے حکم سے منتقل ہوتی ہیں. اگر آپ یہ عقیدہ رکھیں یہ امراض اللہ کے حکم کے بغیر خود بخود منتقل ہوتے ہیں, تو پھر یہ بھی وہ چیز ہے جس سے ایمان میں کمزوری واقع ہوتی ہے. جیسا کہ لکھا ہے, تو جس نے بھی یہ سمجھا کہ چھوت چھات کا وجود ہے تو یہ باطل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ بعض مریضوں سے گھل مل کر رہنے کو کبھی تندرست انسان کے مریض ہونے کا سبب بنا دیتا ہے, لیکن بذات خود یہ بیماری صلاحیت نہیں کرتی ہے. اس لیے جب بعض عربوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سنا, لا ادوا, کہ کوئی چیز خود بخود پھیلتی نہیں ہے, تو کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اونٹ ریگستان میں ہرن کی طرح ہوتا ہے یعنی تندرست, لیکن جب خارج زدہ اونٹ ان کے درمیان داخل ہو جاتا ہے تو اسے بھی خارج زدہ کر دیتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ پہلے اونٹ کو کس نے چھوت سات سے دوچار کیا, یعنی کس نے پہلے اونٹ میں خارج نازل کی. تو تمام علی اللہ کے ہاتھ میں ہے, جب چاہتا ہے اس خارج کے سبب اسے خارج زدہ کر دیتا ہے, اور اگر چاہے تو اسے خارج زدہ نہ کرے. اور آپ کا فرمان یہ بھی ہے, لا یردن ممر علی مصحی, بیمار کو تندرستی کے پاس نہ لایا جائے, یعنی بیمار اونٹ کو صحت مند اونٹ کے پاس نہ لاؤ, بلکہ دونوں ایک دوسرے سے الگ رہیں, اور یہ برائی سے بچنے اور اس کے اسباب سے دور رہنے کے باب سے ہے. ورنہ تمام امور اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, کوئی چیز بذات خود متعدی نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے. آپ کہہ دیجئے کہ ہمیں وہی چیز لاحق ہو سکتی ہے جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے. اور اس کے بعد رجب کے 27 سب اور شعبان کے 15 سب کے بارے میں بھی یہی بات لکھتے ہیں کہ اس سے انسان جو ہے کفر کے دائرے میں داخل نہیں ہوتا ہے بلکہ اس کے ایمان میں کمزوری واقع ہوتی ہے. اور آخری سوال جو 23 ہے, اس میں لکھا ہے, بدعت سے اجتناب اور سنت کے التزام کی اہمیت کیا ہے. مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ دین اسلام کو اپنے اوپر لازم کر لیں اور اس پر جمے رہیں, یہی ان کے لیے کافی اور درج کمال ہے, انہیں بدعت کی کوئی حاجت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین من بعدی تمسکوا بها وعزوا علیہا بالنوازل, تم لوگ اپنے اوپر میری سنت اور میرے بعد ہونے والے خلفاء راشدین کی سنت لازم کر لو, اسے مضبوطی سے تھام لو. اس لیے لوگوں کو اب زید عمر کی بدعت کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اللہ کی شریعت کو پکڑے رہنا, اس کے راستے پر چلنا, اس کے حدود پر رکنا, اور لوگوں کے ایجاد کرتے بدعتوں کو چھوڑنا واجب و ضروری ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے بدعت اور بدعتیوں کی مذمت کرتے ہوئے فرمایا, ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ, کیا ان کے ایسے شریک کار ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین میں ایسی شریعتیں بنا دی جن کی اللہ نے اجازت نہیں دی ہے. تو برادران اسلام, جس طریقے سے یہ کتاب اپنے اختتام کو پہنچی, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ دین کا علم حاصل کریں. آج صبح سے آپ یہاں بیٹھ کر دین کا علم حاصل کرتے ہیں, تو آپ میں سے ہر شخص اپنے نفس سے پوچھے, یہاں آنے سے پہلے اسے کتنی باتوں کا علم تھا اور یہاں آنے کے بعد اسے کتنی باتوں کا علم ہوا ہے. اور آپ اپنے آپ سے پوچھیں, اس محفل میں بیٹھنے کے بعد آپ کے نفس کی کیفیت کیسی ہے, اور اس محفل سے پہلے آپ کے نفس کی کیفیت کیسی تھی. یہ وہ محفلیں ہیں جہاں ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, ایمان میں تازگی پیدا ہوتی ہے. یہ وہ محفل ہے جو انسان کو
اس کے رب سے جوڑ دیتی ہیں۔ اس لیے میں تمام سامعین اور سامعات سے کہوں گا کہ ایسی محفلوں کے تلاش میں رہیں، ایسی محفلوں کے کھوج میں رہیں۔ اسلام بغیر علم کے نہیں ہے، علم کے بغیر کوئی انسان اسلام پر عمل کرنا چاہے تو پھر اسے گمراہی اور ضلالت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ منہ سے کوئی بات نکل گئی کفر کے دائرے میں داخل ہو گیا، کوئی دل میں کوئی چیز سوچ لیا کفر کے دائرے میں داخل ہو گیا، کہیں کچھ شک کر لیا کفر کے دائرے میں داخل ہو گیا۔ اس لیے ہمیں محتاط ہو کر زندگی گزارنی ہے، تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ایسی محفلوں کا انتخاب کریں، ایسے محفلوں میں بیٹھیں، اور تاکہ ہمارے علم میں اضافہ ہو۔ اور یہی وہ علم ہے جس سے پر اللہ عز و جل نے ہمیں وعدہ کیا ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، تم میں سے جو ایمان لائے اور علم دیے گئے اللہ عز و جل ان کے درجات کو بلند کرتا ہے۔ آج مسلمان جس پستی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، اور بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری امت کی تاریخ میں بڑے بڑے سنگین موڑ آئے ہیں، لیکن اس وقت یہ امت جن سنگینیوں کا سامنا کر رہی ہے تاریخ میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے۔ اس کی وجہ کون ہے؟ اس کی وجہ ہم، اور اس کا علاج کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کا علاج ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم نے اللہ کی مدد کی اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے پاؤں کو جمع دے گا۔ برادران اسلام، آج مسلمان کی جو حالت ہے ان حالات سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے، ہم کتاب و سنت کی جانب لوٹیں، کتاب و سنت کے چشمہ صافی سے اپنا عقیدہ حاصل کریں اور اسی کے مطابق ہم زندگی گزاریں۔ اگر مسلمان اس کے جانب لوٹ جاتے ہیں تو پھر معزز سامعین اکرام خود بخود حالات بدل جائیں گے، نہ ہمیں مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں احتجاج کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں دوسروں سے اپنے حقوق کو چھیننے کی ضرورت ہے۔ ہم خود اللہ تعالیٰ سے اپنے لو کو لگا لیں، اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں، اس کے احکام پر عمل پیرا ہو جائیں اور صحیح دین کو اپنا لیں، تو حالات انشاءاللہ خود بخود بدل جائیں گے۔ تو اس دور علمیہ کے ذریعے سے ہم جو پیغام دینا چاہتے ہیں، یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ امت کو چاہیے اپنے چشمہ صافی کی جانب لوٹے اور کتاب و سنت کی جانب لوٹے، اور کتاب و سنت سے ہی اپنا دین حاصل کرے اور اس دین کو اپنے اوپر نافذ کرنے کی کوشش کرے۔ نواقض اسلام میں سے جو مشہور نواقض ہیں کل 10 ہیں۔ عام طور سے یہ 10 نواقض بچوں کو پڑھائے جاتے ہیں۔ میں سرسری طور پر ان نواقض کا ذکر کرتا ہوں اور آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ ان نواقض کو کس میں داخل کرتے ہیں، شرک میں داخل کرتے ہیں، کفر میں داخل کرتے ہیں، یا نفاق میں داخل کرتے ہیں، قولی یا فعلی یا اعتقادی یا شکی، اس کا خود آپ جائزہ لیجیے۔ تو ان نواقض میں سے پہلا ناقض یہ ہے، الشرک فی عبادت اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک کرنا۔ عام طور سے بچوں کو یاد کراتا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک کرنا، تو یہ شرک قولن بھی ہے، شرک فعلن بھی ہے، شرک کا اعتقادن بھی ہے۔ تو گویا اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک کرنا اس کا تعلق شرک کے اکبر سے ہے۔ اور ایسے ہی دوسرا ناقض یہ ہے، جو اپنے اور اللہ کے درمیان واسطے بنایا، ایسا واسطہ بنایا کہ انہیں پکارتا ہے، ان سے دعا مانگتا ہے، ان سے شفاعت طلب کرتا ہے، ان پر توکل کرتا ہے، تو اس کا بھی تعلق کس سے ہے؟ شرک سے ہے۔ کیونکہ اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ کیسے بناتا ہے؟ جو کام اللہ عز و جل کے لیے انجام دینے ہیں وہ ان کے لیے انجام دیتا ہے، ان کا تقرب حاصل کرتا ہے کہ یہ اللہ کے پاس اس کی سفارش کریں، یہ بھی شرک کی یہ قسمیں ہیں۔ مشرکین مکہ کہتے تھے ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہوں گے۔ اب اس کے بعد من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرہم او صحح مذہبہم کفر، جو مشرکوں کو کافر نہ سمجھے۔ یہاں یہ ترجمہ مت کیجیے کافر نہ کہے، عام طور سے ترجمہ میں کافر نہ کہے لکھا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد نوجوان کہتے ہیں ہر ایک کو تم کافر کافر کہو، اگر کافر نہیں کہو گے تم کافر ہو جاؤ گے۔ یا ملم یکفر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جا کے ہر ایک کو پکڑے کافر کافر کہیں، نہیں، ملم یکفر المشرکین، جو مشرکوں کو کافر نہ سمجھے، انہیں کافر قرار نہ دے، یا ان کے کفر میں شک کرے، یا ان کے مذہب کو صحیح سمجھے اس نے کفر کیا، تو اس کا تعلق کفر سے ہے، اس کفر اکبر سے اس کا تعلق ہے۔ من اعتقد ان غیر حدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من حدی،
جو اعتقاد رکھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقے کے علاوہ دوسرا طریقہ آپ کے طریقے سے مکمل ہے یا آپ کے فیصلے کے علاوہ دوسرا فیصلہ اچھا ہے تو وہ بھی کیا ہے؟ کافر ہے۔ اس کا تعلق کس سے ہے؟ شرک، کفر، نفاق کس سے ہے؟ ہاں، یہ تو اعتقادی ہوا، تو یہ اس کا تعلق بھی جو ہے کفر سے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ دوسرے کے طریقے کو اکمل اعتقاد رکھے۔ یہاں ایک بات اشارہ کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو اعتقاد رکھے کہ آپ کے فیصلے کے علاوہ دوسرا فیصلہ اچھا ہے وہ کافر ہو، اعتقاد رکھے۔ اب ایک آدمی عدالت کو جاتا ہے، کورٹ کو جاتا ہے، وہاں سے فیصلہ لیتا ہے، اس کا اعتقاد، وہ جانتا ہے شریعت میں فیصلہ یہ ہے، یہاں فیصلہ دوسرا ہے، یہ فیصلہ یا تو وہ خود کرے اگر وہ جج ہے، یا کہ جا کے فیصلہ لیتا ہے۔ اگر اس کا یہ اعتقاد ہے کہ نہیں، ہمارے نبی کا فیصلہ ہی افضل ہے، احسن ہے، اور اس فیصلہ کرنے سے وہ کافر نہیں ہوگا، لیکن اگر وہ یہ اعتقاد کرے کہ میں جو عدالتی نظام سے فیصلہ دے رہا ہوں یہ شریعت سے افضل فیصلہ ہے، پھر وہ کافر ہوگا۔ تو لفظ اعتقاد سے یہ چیز واضح ہوتی ہے۔ من ابغض شیئا مما جاء به الرسول ولو عمل به فقد کفر، جس نے رسول کی لائی ہوئی چیزوں میں سے کسی چیز سے بغض رکھے چاہے اس پر وہ عمل کرے وہ کافر ہو جائے گا۔ اس کا تعلق کس سے؟ نفاق سے۔ منافقین رسول سے اور سلم کے لائی ہوئی چیزوں سے بغض رکھتے تھے۔ من استهزا بشيء من دين الرسول، جو رسول کے دین میں سے کسی چیز کا مذاق اڑائے، ثواب کا ہے، عقاب کا مذاق اڑائے، وہ کافر۔ اس کا تعلق کس سے ہے؟ کفر الاستہزاء، کفر کے باب میں آپ پڑھے ہیں۔ اور ایسے ساتواں مسئلہ ہے سحر، جادو۔ تو کہہ رہے منہ صرف والعطف۔ سحر کے دو قسم ہیں، صرف اور عطف۔ صرف کا مطلب کیا ہے؟ ایک میاں بیوی میں محبت ہے، پھوٹ ڈال دینا، دوسرے کو بغض رکھے۔ عطف کا مطلب یہ ہے کسی لڑکی کی شادی کسی مرد سے کرنا ہے، وہ نہیں چاہ رہی ہے، جادو کے عمل کے ذریعے سے اس کے دل میں محبت ڈال دینا، تو یہ بھی جو کفر ہے۔ جادو کفر یا شرک اس لیے ہے کہ جادو کرنے والا جو جادو کا عمل کرتا ہے اس میں غیر اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے، دین اور شیاطین کا تقرب حاصل کرتا ہے۔ اور ایسے ہی مسلمانوں کے خلاف مشرکین کے مدد کرنا، ان کا ساتھ دینا، یہ بھی کفر ہے، اس کا تعلق نفاق سے ہے، منافقین یہ کام کرتے تھے۔ اچھا، اور نواں یہ ہے جو اعتقاد رکھے کہ بعض لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نکل سکتے ہیں، جیسا کہ خضر موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے نکل گئے، اس نے بھی کفر کیا۔ اصل میں کیا ہے، خضر علیہ السلام، یہ اس زمانے میں نبی اپنے اپنے قوم کے لیے ہوتا تھا، تو موسیٰ علیہ السلام اس قوم کے لیے نہیں تھے جہاں پر خضر تھے، لہٰذا خضر موسیٰ کی شریعت سے نکل گئے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ساری انسانیت کے لیے، اب کوئی آپ کی شریعت سے نکل نہیں سکتا ہے۔ اور آخری یہ ہے اللہ کے دین سے اعراض، اعراض اس طریقے سے نئے سیکھے، نئے اس پر عمل کرے، دین پر کوئی توجہ نہ دے، تو وہ شخص بھی کفر میں داخل ہو سکتا ہے۔ تو الغز برادران اسلام، یہ ہیں نواقض اسلام۔ تو ہمیں چاہیے ان سارے کے سارے نواقض سے بچنے کی اور اجتناب کرنے کی ہم جو ہے کوشش کریں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ جو نواقض آپ پڑھے ہیں یہ بڑے ہی اہم نواقض ہیں، اور ان کا جاننا بہت ہی اہم، بہت ہی ضروری ہے، خاص طور سے اس دور میں جب کہ ہر شخص جو چاہتا ہے کہہ دیتا ہے اور جیسا چاہتا ہے تصرف کرتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا یہی ایک درس آپ کے لیے کافی ہے، الحمدللہ اس شہر میں علماء موجود ہیں، علماء موثوقین موجود ہیں، کبار علماء موجود ہیں، آپ لوگ چاہیے کہ ان علماء کے پاس جائیں، ان سے ان مسائل پر مزید تفصیل کے ساتھ پڑھیں تاکہ اپنے ایمان اور اپنے دین کی حفاظت کر سکے۔ میں اپنی بات کو اسی بات پر ختم کرنا چاہتا ہوں کہ جس پر امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، انما تنقض عروة الاسلام عروة عروة، اسلام کی کڑیاں ایک ایک کر کے ٹوٹ جائیں گی جب اسلام میں ایسی نسل پیدا ہو جسے جاہلیت کا علم نہ ہو۔ اگر ایسی نسل پیدا ہو جس کو کفر معلوم نہیں ہے، جسے شرک معلوم نہیں ہے، جسے نفاق نہیں معلوم ہے، پھر اسلام کی کڑیاں ایک ایک کر کے ٹوٹ جائیں گی۔ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں سوال کرتے تھے، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شر کے بارے میں سوال کرتا تھا، مخافتا این یدرکنی، اس ڈر سے کہیں وہ شر مجھے لاحق نہ ہو جائے۔ تو لہٰذا برادران اسلام
اور خواتین، تو ہمیں چاہیے ان مسائل کو جاننے کی کوشش کریں۔ یہ صرف علمی مسئلہ نہیں ہے بلکہ ہم میں سے ہر زندگی سے اس کا تعلق ہے۔ ہم میں کے ہر ایک کے لیے ضرورت ہے کہ وہ اپنے ایمان کو محفوظ کرے، اپنے ایمان کی حفاظت کرے۔ اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمارے اس بیٹھنے کو، یہاں سننے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور جن مقاصد کے لیے اس دورہ کا انعقاد کیا گیا ہے اللہ عز و جل ان مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ اور جن لوگوں نے اس دورے کا انتظام کیا ہے اور جن جن کی کوششیں اس دورے کے پیچھے رہی ہیں، چاہے لکھنے میں ہو، چاہے پرنٹ کرنے میں ہو، چاہے پیسہ خرچ کرنے میں ہو، چاہے انتظام کرنے میں ہو، اللہ عز و جل سب کو اجر عظیم سے نوازے، اور اللہ عز و جل ہماری جمعیت کو توفیق دے کہ اس قسم کے دورے بار بار منعقد کیے جائیں تاکہ لوگوں میں شعور اور آگہی ہو، اور لوگ اپنے دین سے اور اپنے شریعت سے قریب ہوں، اور بصیرت کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کر سکیں۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین۔